अस्सलाम वालेकुम सामीन, मैं हूँ फरहाना गुल आपके अपने इस चैनल दीन अंबिया पर। अबुल बशर हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के बारे में कुरान मजीद में इरशाद बारी ताला है, और जब तुम्हारे रब ने फरिश्तों से फरमाया कि मैं ज़मीन पर अपना नाइब बनाने वाला हूँ, तो फरिश्ते बोले क्या इसको नाइब करेगा जो इस ज़मीन में फसाद फैलाएगा और खून रेज़ी करेगा, और हम तुझे सराहते हुए तेरी तस्बीह बयान करते हैं और तेरी पाकी बोलते हैं। अल्लाह ने फरमाया कि जो मुझे मालूम है वो तुम्हें मालूम नहीं, और अल्लाह ने आदम अलैहिस्सलाम को तमाम अशिया के नाम सिखाए। फिर इन सब अशिया को मलाइका के सामने पेश किया और फरमाया कि सच्चे हो तो इन सब अशिया के नाम बताओ। मलाइका बोले कि तू पाक है, हमें कुछ इल्म नहीं सिवाय इसके जितना तूने हमें सिखाया है, बेशक तू बड़ी हिकमत वाला है। कुरान मजीद में एक और जगह अल्लाह तबारक व तआला फरमाता है, और बेशक हमने तुम्हें पैदा किया, फिर तुम्हारे नक्शे बनाए, फिर हमने मलाइका को हुक्म दे दिया कि आदम अलैहिस्सलाम को सजदा करो, तो वो सब सजदे में गिरे मगर इब्लीस वो सजदा वालों में से ना हुआ। फरमाया किस चीज़ ने तुम्हें रोका कि तूने सजदा ना किया जब मैंने तुम्हें इसका हुक्म दिया था? बोला मैं इससे बेहतर हूँ, तूने मुझे आग और इसे मिट्टी से बनाया है। फरमाया तू यहाँ से उतर जा, तुझे नहीं पहुँचता कि यहाँ रहे और गुरूर करे, निकल, तू जलील होने वालों में से है। इब्लीस बोला मुझे मोहलत दे इस दिन तक के लिए जब लोग उठाए जाएंगे। फरमाया तुझे मोहलत है। बोला कसम है इसकी कि तूने मुझे गुमराह किया, मैं ज़रूर तेरे दुरुस्त रास्ते पर इनकी ताक में बैठूंगा, फिर ज़रूर मैं इनके पास आऊँगा, इनके आगे से और इनके पीछे से और इनके दाएं से और इनके बाएं से, और तू इनमें से बेशतर को शुक्रगुजार ना पाएगा। फरमाया तू यहाँ से निकाला हुआ, रद्द किया हुआ है, ज़रूर जो तेरे कहने पर चलेंगे मैं इन सब से दोज़ख भर दूंगा। और ए आदम अलैहिस्सलाम, तू और तेरा जोड़ा जन्नत में रहेंगे, तुम इसमें से जहाँ चाहो खाओ और इस दरख्त के नज़दीक ना जाना, वरना तुम हद से बढ़ जाने वालों में हो जाओगे। फिर शैतान ने इनके दिल में वसवसा पैदा किया और इनकी शर्म की चीज़ें जो छुपी हुई थीं इन पर खुल जाएं, और वो बोला तुम्हें तुम्हारे रब ने इस दरख्त से इसलिए मना फरमाया है कि कहीं तुम दोनों फरिश्ते ना बन जाओ या हमेशा ज़िंदा रहने ना लग जाओ, और कसम खाई कि मैं दोनों का खैर ख्वाह हूँ। फिर वो इन्हें अपने मक्कर में ले आया, और जब उन्होंने इस दरख्त का फल चखा तो फिर इन पर इनकी शर्म की चीज़ें खुल गईं, और फिर वो अपने बदन को जन्नत के पत्तों से छुपाने लगे। और इन्हें इनके रब ने फरमाया क्या मैंने तुम्हें इस दरख्त के नज़दीक जाने से मना ना किया था और ना फरमाया था कि शैतान तुम्हारा खुला दुश्मन है? दोनों ने अर्ज़ की ए रब, हमने खुद के साथ बुरा किया, और अगर तू हमें ना बख्शेगा और हम पर रहम ना खाएगा तो हम ज़रूर नुकसान उठाने वालों में से हो जाएंगे। फरमाया उतरो, तुम में से एक दूसरे का दुश्मन है, और तुम्हें ज़मीन में एक मुकर्ररा मुद्दत तक रुकना है और इसे बरतना है। फरमाया इसी में ज़िंदा रहोगे और इसी में मरोगे और इसी में से उठाए जाओगे। कुरान मजीद में एक और जगह इरशाद बारी ताला है, और बेशक हमने इंसान को खनकती हुई मिट्टी से पैदा किया जो हकीकत में एक स्याह बदबूदार गारा थी, और जिनको इससे पहले पैदा किया बेधुएं की आग से। और याद करो जब तुम्हारे रब ने फरिश्तों से फरमाया कि मैं इंसान को बनाने वाला हूँ खनकती हुई मिट्टी से जो बदबूदार स्याह गारा है, तू जब मैं इसे ठीक कर लूँ और इसमें अपनी जानिब से एक ख़ास मुअज़्ज़ज़ रूह फूंक दूँ तो तुम इसे सजदा करना। बस तमाम फरिश्ते सजदे में गिर गए सवाए इब्लीस के, इसने सजदे वालों का साथ ना दिया। फरमाया ए इब्लीस, तुझे क्या हुआ कि सजदा करने वालों से जुदा रहा? बोला मुझे ये ज़ेब नहीं देता कि मैं इंसान को सजदा करूं जिसे तूने खनकती हुई मिट्टी से बनाया जो स्याह बदबूदार गारा है। फरमाया तू जन्नत से निकल जा
اور تو مردود ہوا اور بے شک قیامت تک تجھ پر لعنت ہے۔ بولا اے میرے رب تو مجھے مہلت دے دے اس دن تک جب سب اٹھائے جائیں گے۔ فرمایا تو ان میں سے ہے جن کو اس وقت تک کے لیے مہلت ہے۔ بولا اے میرے رب کی قسم اس کی کہ تو نے مجھے گمراہ کیا، میں انہیں زمین میں بھٹکاؤں گا اور ضرور ان کو سیدھے راستے سے ہٹاؤں گا سوائے ان کے جو تیرے پسندیدہ ہیں۔ فرمایا سیدھا راستہ میرا ہے اور بے شک تیرا ان بندوں پر کچھ اختیار نہیں ہے سوائے گمراہوں کے جو تیرا ساتھ دیں گے، اور بے شک میرا ان سے وعدہ جہنم کا ہے، اس کے 7 دروازے ہیں، ہر دروازے کے لیے ان میں سے ایک حصہ بٹا ہوا ہے۔ اللہ عز و جل نے فرشتوں کو مخاطب کرتے ہوئے یوں فرمایا ہے، ترجمہ میں اس زمین پر اپنا نائب بنانے والا ہوں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس فرمان میں بتایا ہے کہ میں آدم علیہ السلام اور ان کی اولاد کو تخلیق کر رہا ہوں اور ایک دوسرے کا نائب بنیں گے، یعنی ایک دوسرے کی جگہ لیں گے۔ اللہ عز و جل کے اس فرمان کی وضاحت قرآن مجید میں ایک اور مقام پر یوں مذکور ہے، ترجمہ اور وہی اللہ تعالیٰ ہے جس نے تمہیں زمین پر نائب بنایا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے اس فرمان کے ذریعے ابو البشر حضرت آدم علیہ السلام اور ان کی اولاد کی پیدائش کا اعلان یوں کیا جس طرح کسی اہم واقعہ کے ظہور سے قبل اس کی اطلاع دی جاتی ہے۔ فرشتوں نے اللہ تبارک و تعالیٰ سے اس فرمان کی حکمت جاننے کی غرض سے دریافت کیا۔ ترجمہ ہے، کیا اس انسان کو اپنا نائب مقرر کیا ہے جو زمین پر فساد پھیلائے گا اور خون بہائے گا؟ فرشتوں کا اللہ تعالیٰ سے یہ کہنا کسی حسد یا بغض کی وجہ سے نہیں تھا، بلکہ ان کے پیش نظر انسان کی تخلیق کی حقیقت جاننا تھا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے اس فعل میں کیا حکمت پوشیدہ ہے۔ حضرت قتادہ رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ فرشتوں نے یہ عرض کی اس لیے انہیں معلوم تھا کہ انسان ایسا کرنے والا ہے کیونکہ اس سے قبل جنات نے زمین میں فساد اور خون ریزی کا ایک طوفان لامتناہی برپا کر رکھا تھا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ابو البشر حضرت آدم علیہ السلام کو تخلیق کر کے انہیں 4 فضیلتوں سے نوازا۔ پہلی فضیلت یہ ہے خاص اپنے دستے قدرت سے تخلیق کیا، اور دوسری اپنی روح ان میں پھونکی، فرشتوں کو حکم دیا کہ انہیں سجدہ کریں، اور نمبر 4 پر ہے کل کائنات کا انہیں علم سکھایا۔ حضرت آدم علیہ السلام اور حضرت موسیٰ علیہ السلام کی ملاقات جب آسمانوں پر ہوئی تو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے آپ علیہ السلام سے کہا کہ آپ علیہ السلام ابو البشر ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے خاص آپ علیہ السلام کو اپنے دستے قدرت سے پیدا فرمایا۔ آپ علیہ السلام نے اپنی روح پھونکی، فرشتوں کو حکم ہوا کہ وہ آپ علیہ السلام کو سجدہ کریں، اور کائنات کی ہر شے کا علم آپ علیہ السلام کو سکھایا گیا۔ قرآن پاک کی ایک آیت میں بیان ہوا ہے، بے شک ہم نے ان کی آزمائش کی جیسے ان کے باغ والوں کی آزمائش کی تھی۔ یہاں پر الجنت پر الف لام عموم کے لیے نہیں اور نہ ہی اس کے کوئی لفظی معنی ہیں، بلکہ کلام کے سیاق سے پتہ چلتا ہے کہ محوظ ذہنی کے لیے ہے، اور وہ زمینی کا باغ ہے، اور وہاں بھی مراد زمینی باغ ہی ہوگا۔ حضرت امام اوزاع رحمۃ اللہ علیہ نے حضرت حسان بن عطیہ رحمۃ اللہ علیہ سے منقول کیا ہے کہ حضرت آدم علیہ السلام 100 سال جنت میں رہے۔ ایک روایت کے مطابق حضرت آدم علیہ السلام 60 سال تک جنت میں رہے، پھر جنت سے نکالے جانے کے 70 سال تک گریہ زاری کی۔ حضرت آدم علیہ السلام کے بیٹے حابیل کا جب قتل ہوا تو اس وقت حضرت آدم علیہ السلام 40 سال تک روتے رہے تھے۔ قرآن مجید میں ایک اور جگہ ارشاد باری تعالیٰ ہے، ترجمہ شیطان نے انہیں وسوسہ دلایا اور بولا میں تمہیں بتاؤں ہمیشہ زندہ رہنے کا درخت اور وہ بادشاہی جو کہ کبھی بھی پرانی نہ ہو۔ شیطان کی یہ بات اس کا مکر تھا، جبکہ حقیقت میں ایسا کچھ بھی نہ تھا۔ شجر الخلد سے مراد یہ بھی ہے کہ تم یہ پھل کھا کر ہمیشہ ہمیشہ رہ سکو گے۔ تو سامعین، حضرت آدم علیہ السلام
اور ابلیس کے بارے میں قرآن پاک میں مختلف جگہ آیات پر ذکر ہوا ہے۔ تو اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیوز پسند آتی ہیں تو اپنی رائے کمنٹ میں ضرور دیں۔ ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں اور بیل آئیکن کو ضرور پریس کریں تاکہ ہر آنے والی سٹوری کا نوٹیفیکیشن سب سے پہلے آپ کو مل سکے۔ دعاؤں میں یاد رکھیں۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر۔